آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے دا ہاک ان دا رین کے بارے میں، جس کو لکھا ہے ٹیڈ ہیوز نے۔ پوم میں پوئٹ کلاس ڈفرینس کے بارے میں بات کرتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اتھارٹی کے بارے میں بھی بات کرتا ہے کہ کیسے اتھارٹی کے پاس ساری چیزیں ہوتی ہیں اور ان کو راستے میں کوئی بھی مشکلات نہیں ہوتی، جبکہ ایک غریب انسان جو اتنی محنت کرتا ہے اس کے راستے میں مشکلات ہی مشکلات ہوتی ہیں۔ یہاں پر اس نے رین کو یوز کیا ہے ایز اے نیچر، اور وہ کہتا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو ایک انسان بہت زیادہ اسٹرگل کرتا ہے۔ یہاں پہ وہ ایک کامن مین کی بات کرتا ہے جو کہ بارش میں جا رہا ہوتا ہے اور اس کے لیے چلنا بھی مشکل ہو رہا ہوتا ہے بارش کے دوران، اور اس کو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے زمین اس کو لقمے کی طرح کھا رہی ہو، مورسل کی طرح کھا رہی ہو۔ اسی دوران وہ اوپر دیکھتا ہے، تو اوپر جب وہ ہاک کو دیکھتا ہے تو ہاک بڑے اطمینان سے بیٹھا ہوا ہوتا ہے۔ وہ بارش اس کو کچھ نہیں کہہ رہی ہوتی، وہ رین اس کو کچھ نہیں کہہ رہی ہوتی، کیونکہ وہ بڑے آرام سے اوپر بیٹھا ہوا رین کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس کامن مین بہت زیادہ اسٹرگل کر رہا ہوتا ہے صرف اپنے گھر جانے کے لیے۔ اس کے علاوہ یہ بات کرتا ہے نہ صرف رین بلکہ ہوا بھی اس کے راستے میں مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہوا میرے ماتھے کو چیرتے ہوئے جا رہی ہے، لیکن جبکہ وہ ہاک کو کچھ نہیں کہہ رہی۔ ہاک کا سٹرکچر ایک ڈائمنڈ کی طرح ہے اور وہ ڈائمنڈ کو چیرتے ہوئے جا رہی ہے، بلکہ ہاک کو کچھ نہیں کہہ رہی کیونکہ ہوا ڈائمنڈ کو چیرتے ہوئے جا رہی ہے۔ آخر میں وہ یہ وش کرتا ہے کہ جس طرح سے میں بھی مشکلات میں پھنسا ہوا ہوں، ایک دن آسمان بھی ہاک کے اوپر پھٹے گا اور وہ ہاک کے اوپر مصیبتیں لائے گا، جس طرح سے میں مصیبت میں پھنسا ہوا ہوں۔ لیکن یہ صرف اس کی ایک وش ہے، ریالٹی نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ یہ پوئم ختم ہوتی ہے۔